नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिन नबिय्युल करीमुल अमीन। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबिय्युल करीमुल अमीन। मौला सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम हुवल हबीबुल्लज़ी तुरजा शफ़ाअतुहु लिकुल्लि हौलिन मिनल अहवालि मुक़्तहिम। मुअज़्ज़ज़ सामईन कराम, आज हम DS डिजिटल चैनल के ज़रिए आपसे मुखातिब हैं और जो आय मुबारक तिलावत की, इसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रमज़ान के बारे में इरशाद फरमाया कि ईमान वालों, तुम पर रोज़े फ़र्ज़ कर दिए गए हैं जिस तरह से तुमसे पहले लोगों पर फ़र्ज़ किए गए, और ये इसलिए फ़र्ज़ किए ताकि तुम परहेज़गार हो जाओ, ताकि तुम नेकोकार हो जाओ, ताकि तुम हदायत वाले हो जाओ। तो ये इस मकसद के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि मैंने रोज़े जो हैं वो तुम पर फ़र्ज़ किए, और ये सिर्फ़ तुम पर फ़र्ज़ नहीं किए बल्कि जो तुमसे पहले उम्मतें हो गुज़री उन पर भी रोज़े जो हैं वो फ़र्ज़ किए गए थे। रोज़े का एक मखसूस वक़्त है। पहली उम्मतें, उनका अपना टाइम था, अपना वक़्त था, अपना तरीक़ेकार था, मगर उम्मत मुहम्मदिया इसका एक अपना शरफ़ है, एक अपना असूल है, असूल व ज़वाबत हैं। तो उसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ईमान वालों पर जो रोज़े फ़र्ज़ किए, मुसलमानों पर जो रोज़े फ़र्ज़ किए, तो उसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इनके लिए सहरी भी रख दी, अफ्तारी भी रख दी। और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हदीस मुबारका है कि मेरी उम्मत के लिए सहरी इस मकसद के लिए रखी गई ताकि लोग जो हैं, ईमान वाले जो हैं, वो सहरी करें, और सहरी में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बरकत रख दी है। बरकत जो है वो इस तरह से है कि चीज़ बाज़ दफ़ा थोड़ी भी होती है, मगर क्या होता है कि वो कई लोग जो हैं इस्तेमाल कर लेते हैं बरकत की वजह से, उससे कई फ़वाइद जो हैं वो हासिल हो जाते हैं। तो सहरी के बारे में आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि ये बरकत इसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रखी, और ख़ुसूसी तौर पे फरमाया कि ए ईमान वालो, तुम सहरी किया करो और इसको अपने ऊपर लाज़म करो, और सहरी जो है इससे फ़ायदा हासिल करो। और यहाँ पे मैं एक चीज़ अर्ज़ करता चला जाऊँ कि जब हमने सहरी करनी होती है तो हमें कोशिश ये करनी चाहिए, क्योंकि वो लम्हात जो हैं वो तन्हाई के लम्हात होते हैं, और वो लम्हे जो होते हैं वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के कुर्ब के लम्हात होते हैं। तो उन कुर्ब के लम्हात में हमें कोशिश करनी चाहिए कि उसके हजूर जो है वो सरबस्जूद हो जाए। 2 नवाफ़िल, 4 नवाफ़िल, 6 नवाफ़िल जितने हो सके आसानी से जो है वो पढ़ें, और पढ़ कर जो है रब के हजूर अपने लिए, उम्मत के लिए मनाजात करें, अपने अहलो अयाल के लिए मनाजात करें। और यहाँ पे एक और चीज़ अर्ज़ करता चला जाऊँ कि मुफस्सरीन ने कहा कि इसमें आज जो हम अक्सर व बेशतर ये चीज़ छोड़ गए हैं, और बल्कि तकरीबन छोड़ चुके हैं, कि हमने अपने छोटे बच्चों को जो है वो सहरी के लिए उठाना मुनासिब नहीं समझते कि इनकी नींद ख़राब हो जाएगी। तो ये भी एक तरबियत का ज़रिया है कि हम अगर अपने बच्चों के दिलों में रोज़े की मोहब्बत डालना चाहते हैं तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि बेशक उन्होंने रोज़ा नहीं रखना, मगर उनको सहरी के टाइम पे उठाया करो। हत्ता कि कोई शीरख्वार बच्चा है तो उसे भी उस टाइम पे उठाकर दूध ज़रूर पिलाया करो, ताकि उसकी आदत जो है वो सहरी खाने की हो जाए। और फिर इसी तरह अफ्तारी है, तो अफ्तारी में भी फरमाया कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ईमान वालों के लिए 2 खुशियाँ रख दी। एक तो खुशी वो है कि जो अफ्तारी के वक़्त हम रोज़ा सारा दिन की भूख प्यास के बाद रोज़ा अफ्तार करते हैं, तो उस वक़्त अफ्तारी के वक़्त जो है वो खुशी नसीब होती है कि पेट भी खाली होता है, प्यास भी शिद्दत अख्तियार कर चुकी होती है, और फिर भी बंदा जो है वो इंतज़ार कर रहा होता है कि अज़ान की आवाज़ कब आए तो मैं अफ्तारी करूं। इतना भी नहीं, इतना देखें कि रब का खौफ जो है उसके दिल में इतना है कि 1 सेकंड पहले भी वो खाना गवारा नहीं करता कि मेरा रब कहीं नाराज़ ना हो जाए। और फिर फरमाया
کہ اے ایمان والو تم دوسروں کو بھی روزہ افطار کروایا کرو۔ اور دوسروں کو روزہ افطار کروانا کیا ہے؟ فرمایا کہ جس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے اور اگر اس کے پاس صرف چند گھونٹ پانی ہے تو فرمایا کہ ایک گھونٹ سے کسی دوسرے روزہ دار کا روزہ افطار کروا دو، تو کیا ہوگا؟ جتنا ثواب اس روزہ دار کو اللہ رب العزت عطا کرے گا، اتنا وہ ایک گھونٹ پانی پلانے والے کو اللہ رب العزت ثواب عطا کر دے گا۔ تو یہ کتنی بڑی سعادت ہے کہ ان سعادت کے لمحات میں ہمارے لیے جو ہے وہ یہ کہ ایک گھونٹ جس کے پاس کچھ بھی نہیں، بیسیکلی یہ تربیت ہو رہی ہے۔ اور تربیت ہمارے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ہماری فرمائی کہ اے ایمان والو کہ یہ تمہاری تربیت کا ایک طرح سے حصہ ہے کہ صرف اپنی ذات کو مد نظر نہیں رکھنا بلکہ اپنے ارد گرد لوگوں کو بھی دیکھنا ہے۔ جس طرح کہ آج کل جو مہنگائی کے حالات ہیں، کسی کے پاس کچھ کھانے کے لیے ہے، کسی کے پاس نہیں ہے، تو فرمایا کہ اگر تمہارے پاس ایک گلاس پانی ہے تو اس میں ایک ایک گھونٹ سے جو ہے وہ جتنے لوگ افطار کر سکتے ہیں اتنے ہی ثواب ان کو مل جائے گا۔ مقصد کیا کہ ان کا بھی ساتھ میں خیال کرو۔ اسی طرح فرمایا کہ اگر کسی کے پاس یہ نہیں ہے تو نمک کہ چند دانے جو ہیں، ایک دانہ بھی جو ہے وہ کسی کو دے دے گا تو اس کو بھی اتنا ہی ثواب ملے گا جتنا روزہ دار رکھنے والے کو ثواب ملتا ہے۔ تو یہ سارا کچھ کرنے کا مقصد اسلام جو ہے وہ بیسیکلی سبق ہی یہی چیز دیتا ہے کہ صرف اپنی ذات کو مد نظر نہیں رکھنا، اس کے ساتھ اپنی ذات کے ساتھ ساتھ اپنے ہمسائے کا بھی خیال کرنا ہے، اپنے رشتہ دار کا بھی خیال کرنا ہے۔ تو رمضان جو ہے تقوی جو ہے، جو اللہ رب العزت نے فرمایا کہ لعلکم تتقون، تاکہ تم تقوی والے ہو جاؤ، تو تقوی ہے ہی اسی چیز کا نام کہ اس پر تقوی کرتے ہوئے اس چیز کو نہیں دیکھنا کہ ہمارے پاس رزق کم ہے، ہمارے پاس مال کم ہے تو ہم اپنا پیٹ نہیں بھر سکتے تو ہم کسی کو کیا دیں۔ فرمایا کہ نہیں، تم اس پر تقوی کر کے یہ صدقہ کرنا شروع کر دو، لوگوں کو کھلانا شروع کر دو، تو کیا ہوگا؟ اللہ رب العزت تمہارے رزق میں برکت عطا کر دے گا۔ یہاں پہ آخر پہ میں ایک واقعہ چھوٹا سا عرض کر کے تو اس کے بعد اجازت چاہوں گا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور میں ایک ایسا شخص تھا جو کہ مفلس الحال تھا، جس کے پاس کچھ نہ تھا، غربت انتہا کی تھی، حتیٰ کہ ایک وقت جو ہے اسے پیٹ بھر کے کھانا نصیب نہیں ہوتا تھا۔ تو ایک دن حضرت موسیٰ علیہ السلام پاس سے گزرے تو عرض کرنے لگا کہ اے اللہ کے نبی، میرے لیے اللہ کے حضور دعا کیجئے گا، اللہ تک میرا پیغام دے دیجئے گا کہ فلاں بندہ ہے، اس کا پیٹ بھی نہیں بھرتا، تو جتنا اس کا کھانا تو نے مقدر میں لکھا ہوا ہے نا، وہ سارے کا سارا ایک ہی وقت میں دے دے، تاکہ کوئی ایک وقت تو پیٹ بھر کے کھانا کھا لوں، تاکہ مجھے بھی پتہ چلے کہ میری بھوک جو ہے وہ ختم ہو گئی۔ تو جب دعا کی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے، فرشتوں نے سارے کا سارا رزق اس کے گھر تک پہنچا دیا۔ اب اس نے جتنا کھایا جا سکتا تھا کھا لیا، فریج اس دور میں تھی نہیں، اس نے باقی اٹھایا، اس نے کہا یہ تو خراب ہو جائے گا، میں کیا کروں گا؟ اس نے لوگوں میں تقسیم کر دیا۔ کچھ دن گزرے، حضرت موسیٰ علیہ السلام اس راستے سے دوبارہ گزرے تو وہاں پہ ایک میلہ لگا ہوا تھا، لوگ آ رہے تھے، کھانا کھا رہے تھے، آ رہے تھے، کھانا کھا رہے تھے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا کہ کون؟ تو پتہ چلا کہ جس کے لیے دعا کی تھی، جو اس کے پاس کوئی رزق ہی نہیں تھا، وہ لوگوں کو کھلا رہا ہے۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پہ گئے، اللہ رب العزت کے حضور التجا کی، مولا وہ اس کے پاس تو تھوڑا سا رزق تھا، 2 دن کے لیے، 4 دن کے لیے، اس سے زیادہ تو رزق نہیں تھا، اور آج یہ حال ہے کہ وہ بھی پیٹ بھر کے کھا رہا ہے اور وہاں پہ لوگ بھی کھا رہے ہیں۔ تو اللہ رب العزت نے فرمایا موسیٰ، اس نے مجھے جو ہے وہ صدقہ کیا ہے، مجھے جو ہے وہ قرض دیا ہے، تو جو اللہ کو قرض دیتا ہے اللہ رب العزت اس کا بہتر نعم البدل جو ہے وہ اس کو عطا کرتا ہے، تو وہ مجھے دیتا جا رہا ہے، میں اس کو کھلاتا جا رہا ہوں، وہ لوگوں کو کھلاتا جا رہا ہے، تو لوگ جو کھا رہے ہیں بیسیکلی وہی صدقہ ہے۔ تو یہ لازم نہیں کہ صرف صدقے کا نام لے کر ہی ہم صدقہ کریں گے، بلکہ اپنے رشتہ داروں کا بھی خیال کریں، اور یہ رمضان المبارک کی جو ساتیں ہیں ان میں ہمیں یہ چاہیے کہ جب روزہ افطار کریں تو اس وقت کچھ تھوڑا بہت جو ہے وہ اپنے ہمسایوں میں بھی بھیج دیں، تاکہ یہ صدقے کا سلسلہ جو ہے وہ رہے اور ہمیں ثواب بھی ملے، اور ہمارے رزق میں جو ہم رونا روتے ہیں کہ ہمارے حالات درست نہیں ہوتے، تو وہ جو حالات جو ہیں وہ بھی بہتر ہو جائیں گے اور مال و دولت بھی آ جائے گا۔ کریم آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ میں قسم کھا کر یہ بات کہتا ہوں
کہ جو صدقہ کرتا ہے اس کے رزق میں کسی صورت کمی نہیں آ سکتی۔ تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ صدقہ و خیرات کریں اور رمضان المبارک کی مسرت ساتوں میں زیادہ صدقہ کریں، تاکہ اللہ رب العزت ہمیں عام دنوں میں جہاں 10 گنا عطا کرتا ہے تو ان دنوں میں 70 گنا ہمیں عطا کرے، اور ہم جلد از جلد جو ہے وہ امیر ہو جائیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔